نفس واحده واحده کیوں ہے یہاں پہ مؤنث ہے اس لیے کہ نفس مؤنث ہے ایک جان سے وخلق اور پیدا کیا منها یہ کون ہے نفس ہے مؤنث اور پیدا کیا اس سے زوجها اس کا جوڑا آگے نفس ہے وبث اور پھیلا دیا پھیلا دیا منهما ان دونوں سے هو هما هم هو هما هم انت انتما انتم انت انتما انتم يعني منهما بث منهما پھیلائے ان دونوں سے رجالا كثيرا بہت سے آدمی ونساء اور عورتیں واتقوا الله اور ڈرو اللہ سے الذي جو تساءلون تم سوال کرتے ہو ایک دوسرے سے دیکھیں ہم نے اس سے پہلے آپ کو بتایا کہ عام طور پر فاعل جاہد باحت جادل قاتل اس میں دو کا مفہوم آتا ہے عام طور ویسے ہی تفاعل اور ایک آنے والا ہے مزید بھی اس میں بھی دو کا مفہوم آتا ہے تساءل ایک دوسرے سے پوچھا تقابل ایک دوسرے کے آمنے سامنے تو یتساءلون تم ایک دوسرے سے سوال کرتے ہو تساءلون تم ایک دوسرے سے سوال کرتے ہو سائل ہے سائل فاعل کے وزن پر ہے تساءلون تفاعلون تذاکرون تو تتساءلون ہے غالباً اس کا مخفف ہے میں چھوڑ دیا اس سے مطلب یہ ہے کہ تم ایک دوسرے سے سوال کرتے ہو بھی اس سے یعنی اس کے نام پر اللہ کے نام پر نہیں اللہ کے نام پر یعنی کیا کرتے ہو اللہ سے ڈر میرا یہ کام کر اللہ سے ڈر میرا حق واپس کر یہ مطلب ہے وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي اللہ سے ڈرو جو تساءلوا نبی تم آپس میں اس کے نام پر سوال کرتے ہو اللہ سے ڈر اور میرا حق مت مار اللہ سے اللہ کے واسطے میرا کام کر دے یہ جو ہم کہتے ہیں اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ اس اللہ سے ڈرو جس کا واسطہ تم دے کر اپنے کام نکالتے ہو یا حوالہ دیتے ہو تو خود بھی ڈرو دوسروں کو ہی مت ڈراؤ خود بھی ڈرو والارحام اور ڈرو ارحام سے واتقوا الارحام اور رشتوں کے بارے میں ارحام سے ڈرو یعنی کیا مطلب ہے وہ سارے رشتوں کا لحاظ کرو جو ماں باپ کی طرف سے قائم ہیں یعنی ارحام رحم کی جمع ارحام صلہ رحمی کرو رشتوں کے تعلقات کا لحاظ کرو اس میں کوئی کوتاہی مت کرو اس آیت میں اچھا آگے فرمایا اللہ تعالیٰ ان اللہ بے شک اللہ کانا ہے علیکم تم پر رقیبا نگہبان نگران یہاں پر اللہ تعالیٰ نے اپنا اللہ کا حق بتایا واتقوا اللہ ڈبل بتایا اس آیت میں کیونکہ اصل یہ اور پھر یہ بتایا کہ تم سب کو ایک جان سے پیدا کیا اور جو ہے اس کا جوڑا میں نے ایک اور اس کا جوڑا بنا اور اس نے سارے لوگوں کو پھیلا یعنی تم سب ایک ہی ماں باپ کی اولاد ہو تم میں سے کسی کو کسی پر فخر نہیں کرنا چاہیے اور یہ کہ تمہارے اندر محبت ہونی چاہیے ہمدردی ہونی چاہیے اس لیے کہ تم ایک ہی ماں باپ کے بیٹے ہو بچے ہو اللہ کا حق بتایا انسانوں کا گویا حق بتایا اور اس میں خاص کر فرشتوں کے رشتوں کے بارے میں کہا واتقوا الارحام اور رشتوں کے بارے میں چلیے اس کی پریکٹس کرتے ہیں یا ایھا الناس اتقوا ربکم یا ایھا الناس اے لوگ اتقوا ڈرو ربکم اپنے رب سے اے لوگ ڈرو اپنے رب سے یا ایھا الناس اتقوا ربکم یا ایھا الناس اے لوگ اتقوا ڈرو تم ڈرو ربکم تمہارے رب سے اے لوگ ڈرو اپنے رب سے الذي خلقكم من نفس واحدة الذي جو جس نے خلقكم پیدا کیا تم کو من نفس واحدة ایک جان سے جس نے پیدا کیا تم کو ایک جان سے الذي خلقكم من نفس واحدة الذي جس نے خلقكم پیدا کیا تم کو
من نفس نفس واحدہ ایک جان سے جس نے تم کو ایک جان سے پیدا کیا. وخلق منها زوجها وخلق اور پیدا کیا منها اس نفس سے زوجها اس کا جوڑا اور پیدا کیا اس سے اس کا جوڑا. خلق منها زوجها وخلق اور پیدا کیا منها اس سے زوجها اس کا جوڑا یا اس کی بیوی. اور یہاں مراد جی جی جی. وبث منهما رجالا كثيرا ونساء اور وبث پھیلا دیا بث کس وزن پہ بل ون عالم ہی ہیں جس پہ دو ورڈ دو حروف ریپیٹ ہوتے ہیں حروف دو ریپیٹ بل یضل ون یظن بث یبث بث پھیلا دیے منهما ان دونوں سے رجالا کثیرا بہت سے آدمی ونساء اور عورتیں اور پھیلا دیے ان دونوں سے بہت سے آدمی اور پھیلا دیے ان دونوں میں سے رجالا جو آدمی کثیرا بہت سے اور نساء عورتیں اور پھیلا دیے ان دونوں سے بہت سے آدمی اور عورتیں. واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام واتقوا الله وادروا الله سے الذي جو تساءلون تم آپس میں سوال کرتے ہو ایک دوسرے سے به اس کے نام پر والارحام اور رشتوں سے اور ڈرو اللہ سے جو آپس میں تم مانگتے ہو اس کے نام سے نہیں جس کے نام سے تم آپس میں مانگتے ہو اور رشتوں سے. وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ وَاتَّقُوا اللَّهَ وَدَرُوا اللَّهَ سے الَّذِي جو یا جس کے تَسَاءَلُونَ بِهِ تم سوال کرتے ہو اس کے نام سے اس کے نام سے. اس کو اس طرح کہہ سکتے ہیں جس کا واسطہ دیتے مطلب وہی راستہ دے کر تو وَالْأَرْحَامَ اور رشتوں سے. ان اللہ کان علیکم رقیبا ان اللہ بے شک اللہ کان علیکم پر رقیبا نگہبان بے شک اللہ تم پر نگہبان. ان اللہ کان علیکم رقیبا ان بے شک اللہ کان علیکم تم پر رقیبا نگہبان بے شک اللہ تم پر نگہبان نگران نگہبان ایک ہی مان رقیب یہاں پر نگہبان نگہبان نگہبانی کرنے والا نگرانی نگہبان اور نگران پتا نہیں دونوں میں کیا باریک فرق ہے دیکھنا پڑے گا کیا چلیے آپ بس کسی پر سوچا سکتا ہوں. ٹھیک ہے ہم آتے ہیں تیسری آیت پر آخری آج کی. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا یصلح لکم اعمالکم ویغفر لکم ذنوبکم ومن یطع اللہ ورسولہ فقد فاز فوزا عظیما. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ اے لوگوں جو ایمان لائے اور ڈرو اللہ سے. وقولوا قولوا قولوا قولا سدیدا سیدھی بات سیدھا قول سیدھی بات. یعنی کیا مطلب ہے اس کا یعنی نہ جھوٹ بولے نہ کسی کا دل توڑے سوچ سمجھ کر بات کرے اعتدال والی بات کرے حق بات کرے سیدھی بات. یصلح لکم اعمالکم یصلح اصلاح کر دے گا تمہارے لیے تمہارے اعمال. اصلح یصلحو چوتھا ٹائپ ہے ہاں اصلح ویغفر لکم ذنوبکم اور بخش دے گا تمہارے لیے تمہارے گناہ. ومن یطع اللہ اور جو اطاعت کرے اطاع یطیعہ ومن یطع اللہ جو کوئی اطاعت کرے اللہ کی اور اس کے رسول کی فقد بس یقیناً فازا کامیاب ہو گیا وہ فوزن عظیما بڑی کامیابی. یعنی یہ فازا فوزن کیا ہے اس سے پہلے پتہ نہیں میں نے آپ کو بتایا یعنی کہ ڈبل کیوں ہوتا ہے
فاز فوزا عظيما. فاز عظيما کی وجہ فاز فوزا عظيما یہ ایسا ہے جیسے اردو میں ہم کہتے ہیں, یاد رکھیے آپ کیا کہتے ہیں, میں نے ایسی مار مارا, ایسا مارا چلتا ہے لیکن ایسی مار مارا, مار مصدر ہے اور مارا فعل, یہ امفیسس کے لیے ایسی مار مارا. تو ویسے جو ہے عربک میں ورب کے ساتھ ناؤن بھی آتا ہے, فاز فوزا عظیما, یقیناً ہے زبردست جو ہے اس کی کامیابی ہوگی, یہ مطلب فاز فوزا عظیما. تو اس کی اچھا اس کا جو بیوٹیفل تشریح یہ ہے کہ اگر, اور یہ ویسے کانٹیکس میں بھی آیا ہے, لیکن اگر انسان اپنا قول درست رکھے تو ان شاء اللہ قد اور امفیسس کے لیے, تو اگر انسان اپنی زبان کو صحیح رکھے تو اللہ تعالیٰ اس کے عمل میں بھی درستی پیدا کرے گا, اور عمل کرتے ہوئے کوئی غلطی ہو جائے تو اس کی مغفرت بھی کرے گا. چلیے پریکٹس کرتے ہیں. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا, اے لوگوں جو ایمان لائے ہو ڈرو اللہ سے, وقولوا اور کہو, قولا سدیدا سیدھی بات, اے لوگوں جو ایمان لائے ہو ڈرو اللہ سے اور کہو سیدھی بات. یا اور قولو کہو کہ تو قولن و سجیدہ حق کی یصلح لکم اعمالکم ویغفر لکم ذنوبکم. یصلح لکم اصلاح کر دے گا تمہارے لیے, اعمالکم تمہارے اعمال, ویغفر لکم اور بخش دے گا تم کو, ذنوبکم تمہارے گناہ, تمہارے اعمال کو وہ درست کر دے گا, اصلاح کر دے گا اور تمہارے گناہوں کو بخش دے گا. اصلاح کر دے گا لکھن تمہارے اعمال کو تمہارے اعمال, ویاب کر اور سخت دے گا لکھن تمہارے جنوب حکم گناہ تمہارے, اصلاح کر دے گا تمہاری اور تمہارے اعمال کی, تمہارے لیے تمہارے اعمال کی, تمہارے اعمال کی اصلاح کر دے گا اور تمہارے گناہوں کو پخش دے گا. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ومن يطع الله اور جو اطاعت کرے اللہ کی, ورسوله اور اس کے رسول کی, فقد تو بے شک, یا پس بے شک تو بے شک, فاز کامیاب ہو گیا وہ فوزا عظيما, بڑی کامیابی کے ساتھ, یعنی یقیناً وہ کامیاب ہو گیا جو کوئی اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے تو یقیناً اس نے بڑی کامیابی حاصل کی. ومن یطیع اللہ ورسولہ فقد فاز فوزا عظیما, اور جو ومن اور جو یطیع اللہ اللہ کی اطاعت کرے گا, ورسولہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے گا, فقد بس یقیناً فاز کامیاب ہوا فوزا عظیما, بڑی کامیابی, بڑی کامیابی کے ساتھ. اسی پر ہم ختم کرتے ہیں. سبحان اللہ وبحمدہ, سبحان اللہ وبحمدہ, نشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک.